from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहिबों, पाकिस्तान के दुश्मन मोदी की गोद में नवाज शरीफ की गोद में मुल्ला जी। ये हजरात पीडीएम की तहरीक को नाकाम होता देखने के बाद अब धमकियों पर उतर आए हैं। जिस तरह चिराग जब बुझता है तो वो आखिर में एक उसकी लौ तेज होती है, ठीक है। या जिस तरह गांव में अगर आपने देखा हो डाका पड़ा और जब डाका नाकाम हो जाए, डाकुओं को जबरदस्त फायरिंग का मुजाहमत का सामना करना पड़े तो वो भाग निकलते हैं। भागते हुए घोड़ों पे टप बैठते हुए वो बड़ी जोरदार फायरिंग करते हैं और वो समझते हैं कि उन्होंने दहशत फैला दी कम अज कम। दरअसल ये दहशत उनकी बेबसी होती है, उनकी कमजोरी होती है, नाकामी होती है एक्चुअली, लेकिन वो समझते हैं कि हमने दहशत फैला दी। अब आप ये देखिए कि कल या परसों की बात है कि मुल्ला साहब ने एक बड़ी चालाकी दिखाई अपनी तरफ से। प्रेस कॉन्फ्रेंस में फरमा रहे हैं, भाई अल्हम्दुलिल्लाह अब ये बात तो अभी पीडीएम तय करेगी कि हमें लॉन्ग मार्च जो है वो इस्लामाबाद की तरफ करना है या पिंडी की तरफ जाना है। अरे मुल्ला जी, इतनी उम्र हो गई आपकी, शर्म तो आती नहीं आपको? कम से कम सियासती के कुछ गुण सीख लेते। सियासत में ये तो सीख लेते कि when to act like a fox and when to act like a lion। कब इशारे में बात करनी है, कब खुल के तड़ी देनी है। कम से कम तड़ी देना तो सीख लीजिए, आप धमकी देना तो सीख लीजिए। ये बात ऐसे बारीक उसमें नहीं कहनी थी, ये बात खुल के कहनी थी। और जो खुल के कहनी है, बहुत सारी बातें मैं आपको बताऊंगा, वो आपने बड़ी बारीकी से कहीं जिसका असर खो जाता है। भाई धमकी देने के भी स्टाइल होते हैं, तरीके होते हैं उसको पुरस्कार बनाने के लिए, वो भी आज तक आपने सीखा नहीं। सियासतदान बने फिरते हैं, हाय हाय सियासत ना ही। अच्छा जी, मुल्ला जी इतने परेशान क्यों हैं? मुल्ला जी इस कदर गंदी जबान पे क्यों उतर आए हैं? उसकी वजह यह है कि मौलवी किफायत साहब की जायदाद और उनके घर वाले भी कुछ गिरफ्तार हुए हैं और उनसे मौलवी किफायतुल्लाह साहब और इनके मुल्ला जी की जायदाद और नाजायज जराए जो हैं और जायदाद जो उसके मुताबिक बहुत जबरदस्त मालूमात हाथ आ गई। अच्छा, जब से वो गिरफ्तार हुए उनकी तरफ से तो मुल्ला जी उस वक्त से खटक गए, परेशान हो गए। अब उन्होंने क्या बयान दिया है? कह रहे हैं अगर मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज हुए, यानी अब उनके खिलाफ बाकायदा रिटन वो जो है मुकदमा दर्ज होने शुरू हो गए, तो वो फरमा रहे हैं अगर मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज हुए तो 72 घंटे के अंदर वजीर दाखिला को अपनी वजारत खोनी पड़ेगी। अब कोई पूछे कि ये उम्र है आपकी, जरा उम्र को देखिए, इस उम्र में ऐसी बातें सही लगती हैं? स्टूडेंट लाइफ में जब यूनियन वगैरह के इलेक्शन होते, इस किस्म की थ्रेट, इस किस्म की जबान चलती थी। इस लेवल, इस उम्र में नेशनल पॉलिटिक्स में आके कोई इस किस्म के बयान देता है? देखिए होता क्या है, होता यह है कि आपके इस बयान से ना आप अपने आप को डिफाइन कर देते हैं कि हाँ वाकईतन दाल में काला है। ये एक ऐसा स्टेटमेंट आपने दिया। बाज़ औक़ात आप किसी को कंडेम करने के लिए जो स्टेटमेंट देते हैं, वो स्टेटमेंट उससे ज्यादा आपको डिफाइन कर देता है कि आप क्या हैं। इस स्टेटमेंट ने आपको डिफाइन कर दिया कि ना तो आप कानून की पासदारी करते हैं, न ही आप जो है वो एक सिविलाइज सिटीजन हैं। देखिए लोग, तरीकाकार ये होता है, अगर कभी आप पे कोई मुकदमा बनता है, पूरी दुनिया में जाके देख लीजिए आप, तो क्या होता है, लोग जाते हैं अदालत में, अपना मनी ट्रेल देते हैं और उसके बाद अगर जुर्म होता है, साबित होता है तो सजा, वरना वो बाइज्जत बरी हो जाते हैं। अब मौलवी जी ने तो इसको भी न जाना जी। तो मैं आपसे कह रहा था कि मुल्ला जी जो हैं वो अब बहुत ज़्यादा भड़क रहे हैं। उसकी वजह क्या है, ज़रा गहराई में उतर के जायज़ा लीजिए। जब दुर्रानी साहब इनसे मिलने गए तो मुल्ला जी को ये खुशी हुई कि अच्छा मेरी धमकियों का असर हो गया
اور درانی جو ہے وہ نیشنل ڈائلاگ کی شکل میں NRO کا ایک نیا کیک لائے ہیں، اور اب ہم پہ سارے مقدمات جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، اور میں ایز اے لیڈر بن کے سامنے آؤں گا، اور میں نواز شریف سے کہوں گا یار دیکھو میں نے تمہارا اتنا بڑا کام کر کے دیا، اب میری یہ خواہش تو پوری کر دو، وزیر اعظم بنا دو، چاہے بدبخت تم مجھے 6 ماہ کے لیے بناؤ لیکن وزیر اعظم بناؤ۔ اچھا، اب جب بات آگے بڑھی درانی کے ساتھ، تو درانی نے ان سے کہا کہ بھائی مذاکرات ضرور ہوں گے، نیشنل ڈائلاگ کی ضرورت ہے، لیکن وہ مذاکرات جو ہیں وہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ہوں گے۔ او ہو ملا جی نے یہ سنا تو ملا جی کھتے سے اکھڑ گئے، کہیں گے تو تم نے ہمارا اتنا ٹائم ضائع کیا۔ اب وہی سمجھ رہے تھے کہ سب NRO ہو جائے گا۔ اب ملا جی جو ہے وہ کن حرکتوں پہ اتر آئے ہیں؟ دیکھیے، دھمکیاں جو ہے نا وہ ہمیشہ منافق اور کمزور آدمی دیتا ہے، اچھا، اور بیوقوف آدمی دھمکی دیتا ہے، اور جو مہا بیوقوف ہوتا ہے وہ دھمکی کو سیریس لے لیتا ہے۔ دھمکی کو کبھی سیریس نہیں لینا چاہیے، خاص کر کے جن کا بیک گراؤنڈ پتا ہو کہ ان کا بیک گراؤنڈ یہ ہے، ان کی قوت کہاں ہے، ذہن میں ہے؟ نہیں، ان کی قوت صرف زبان میں ہے، بدتمیزی کرنے کی حد تک، دھمکی دینے کی حد تک، باقی کوئی سیاسی نہ سوجھ بوجھ، کوئی میں آپ کچھ ثابت تو کر رہا ہوں ساری چیزیں، آؤ مجھ سے ڈیبیٹ کرو، ہم بات کرتے ہیں، اور ہم تمہیں حق پہ جو بھی ہوگا وہ وقت آڈینس ثابت کریں گے کہ کون صحیح بات کہہ رہا ہے۔ اچھا جی، خیر آئیے، اب ملا جی نے انتشار پھیلانے کے لیے اپنے گھوڑے میں، مردہ گھوڑے میں جان ڈالنے کے لیے ایک نئے شوشہ چھوڑا ہے۔ وہ یہ چھوڑا ہے کہ 21 تاریخ کو، جنوری کو، وہ اسرائیل کے خلاف ڈے منائیں گے، ریلی نکالیں گے۔ اچھا، اس کی ضرورت کچھ بھی نہیں تھی، کیونکہ حکومت جو ہے، عمران خان وزیر اعظم اپنا موقف کھل کے نیشنل لیول، انٹرنیشنل لیول پہ کھل کے دے چکے ہیں، لیکن یہ صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کو جمپ سٹارٹ چاہیے، ڈیڈ باڈی کے اندر روح چاہیے، اور یہ چاہتے یہ ہیں کہ اس میں لاٹھی چارج ہو، کچھ لاشیں گر جائیں۔ ابھی تک حکومت نے بڑا زبردست کام کیا، فوج نے ان کو ایک لاش بھی نہیں دی۔ ملا جی، لاشیں گروانی ہے نا، اپنے بچوں کی لاشیں گرواؤ، یہ مدرسوں کی بچوں کی، یہ غریب کے بچے کی بہار کب تک اس کے خون کی؟ اپنے بچوں کی لاشیں گرواؤ۔ بلکہ میں تو کہتا ہوں خدا کرے کہ یہ جتنے لیڈر بنتے ہیں ان کے بچوں کے لاشیں اٹھیں تو پھر ان کو پتہ چلے گا کہ کیا ہوتا ہے۔ غریب کا لاشا، بھائی بڑا دکھ ہوا، السلام علیکم، اس کے بعد بیٹھے فاتحہ پڑھی اور گھر کو چلے گئے، اور اس کے گھر میں جو ہوتی ہے آنسو، آہیں، بیماریاں، ہچکیاں اور غربت ناشتی ہے، اور یہ چلے جاتے ہیں۔ تو بھائی اپنے خون کو سامنے لاؤ۔ اس وقت یہ ایشو نہیں ہے، یہ اس کو ایشو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور ایک آخری بات، بہت اہم بات، میں نے چند مہینے پہلے بھی آپ سے کہی تھی کہ سعودی عربیہ نواز شریف سے یہ پوچھے گا، پلاننگ کرے گا کہ تمہارے تعلقات فوج کے تو بڑے پرانے تھے، وہاں کچھ ایسے لوگ مل سکتے ہیں جو موجودہ قیادت کو قتل کر کے قبضہ کریں، اور پھر ہمارا تمہارا دونوں کا کام بن جائے گا۔ اچھا، انہوں نے یہ لسٹ بھی بنوائی، کوشش بھی کی، لیکن الحمدللہ پاک فوج جو ہے وہ ایک کھڑی ہوئی ہے۔ آج اتنی زبردست کوشش ہے پاکستان کے دشمنوں کی جس کا آپ تصور نہیں کر سکتے، اور میں کہتا ہوں اس کو سلامت رکھنے کے لیے آپ سب جو ہے دل و جان سے آگے آئیے اور دعا بھی کیا کیجئے۔ میں اپنے تمام آخر میں جو سوشل میڈیا کے دوست ہیں میں ان سے کہتا ہوں اپنی محنت اس وقت دوگنی کر دو، جالو اپنے پروگرام سے ان کے کرپشن کے در و دیوار ہلا دو۔ وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب ان کی یہ بزدلی جو ہے سامنے آئے گی، اور یہ دونوں افراد جو بچا تھا وہ لٹانے کے لیے آئے ہیں، وہ گاتے ہوئے سامنے آئیں گے انشاءاللہ تعالی، اگر ہم اور آپ اسٹیٹ فاسٹ رہے۔ دیکھیے، جو قوم کی فوج کے اندر بغاوت پھیلوانا چاہے وہ کوٹھے والی سے بھی زیادہ تھرڈ کلاس آدمی ہیں۔ وہ ایک گھر برباد کرتی ہیں، یہ پوری قوم کو برباد کرنا چاہتے ہیں۔ ان کے خلاف ایکشن لیجئے، اپنی جد و جہد بڑھا دیجئے، لائیو شو شروع کر دیجئے میری طرح، اور ان کا پردہ چاک کرتے رہیے انٹل کہ جنوری کا مہینہ گزرے اور عوام جو ہے وہ ان کا اصل چہرہ خوب اچھی طرح سے دیکھے۔ عوام کو چاہیے، دیکھیں فوج جو کر سکتی تھی کیا، عمران خان بھی کر رہے ہیں، اب عوام کو چاہیے کہ وہ سامنے آئے۔